बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़र्ज। अज़ीज़ान मोहतरम, बिग नाइट का आगाज़ हो गया। ये हमारे लिए इतना बड़ा अचीवमेंट है ये कि इतनी बड़ी रात आज हमारे पास आ गई। शब क़दर शब 19 है, शब 21 है एंड शब 23। 19, 21 एंड 23 ये 3 नाइट्स इज़ कॉल्ड शब क़दर। और इसमें अल्लाह बोल रहा तनज़्ज़ुलुल मलाइकत व रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, कि अल्लाह के पास से आसमान से मलाइका का नुज़ूल होता है। एंजल ज़मीन पे आते हैं ज़माने के इमाम के पास, और वो लोग पूरा फाइल्स को लेके आते हैं और उसका अप्रूवल होता है। इसी सूरह में अल्लाह बोल रहा वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, कि तुम क्या जानो ये रात क्या है। 1000 महीने के बराबर एक रात है। ये भी एक एग्जाम्पल है 1000 मंथ्स का। एक्चुअल इसकी मारिफत को कोई हासिल ही नहीं कर सकता, इसलिए कि अल्लाह बोल रहा कि यू डोंट नो अबाउट दिस नाइट। अगर अल्लाह बोल दे कि यू डोंट नो तो फिर कोई जान सकता। इस रात को लेके जाके मिलाया गया मादर हसनैन बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से। जैसे शहजादी कौनैन की मारिफत को कोई हासिल नहीं कर सकता, उसी तरह शब क़दर की मारिफत को हासिल नहीं कर सकता। अब सिर्फ इससे अंदाज़ा लगाओ कि ये रात मादर हसनैन की रात है, ये रात ज़ौजे अमीर अल-मोमिनीन की रात है, ये रात इतनी बड़ी रात है। तो इस रात में करना क्या, हम करना क्या, व्हाट टू डू इन शब क़दर। देखिए जो आमाल किताबों में है वो मैं नहीं बता रहा। आप 2 रकत नमाज़ पढ़ेंगे, 7 सूरह खुल का ज़रूर पढ़ो, 3 सूरह पढ़ेंगे, अनकबूत, रोम और दुखान ज़रूर पढ़ो, जो शन कबीर पढ़ोगे ज़रूर पढ़ो। मैं वो आमाल आपको नहीं बता रहा जो किताबों में है, मैं खाली आपको 2 या 3 आमाल बता रहा। इफ़ यू स्टार्ट विद दिस देन यू विल सी द रिजल्ट, यू विल सी द रिजल्ट। एंड ऑफ द नाइट पे आपको क्या क्या मिलेगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। पहली चीज़ उस रात में गुस्ल करना। मगरिब के बाद गुस्ल करो, नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ शब क़दर के लिए क़ुर्बतन इल्लाह, मैं गुस्ल करता हूँ ज़माने के इमाम की सलामती के लिए क़ुर्बतन इल्लाह, गुस्ल करता हूँ अपने गुनाहों की माफ़ी अल्लाह की बारगाह में शब क़दर में क़ुर्बतन इल्लाह, मैं गुस्ल करता हूँ शब क़दर में सारे मोमिनीन और मोमिनात की हाजात को हाजात पूरे होने के लिए मैं दुआ करूँगा अल्लाह की बारगाह में क़ुर्बतन इल्लाह। गुस्ल करता हूँ अपनी बीमारों की शिफा और अपनी सेहत के लिए क़ुर्बतन इल्लाह। गुस्ल करता हूँ मैं शब क़दर में ज़माने के इमाम की मारिफत को हासिल करने के लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ करूँगा क़ुर्बतन इल्लाह। एक गुस्ल अब 25 नियतें कर सकते हैं, वरना पूरा क्लिप ही सिर्फ गुस्ल के ऊपर चला जाएगा। उसके बाद गुस्ल करने के बाद पहली चीज़ ये जो करना, प्लीज़ मेरी बात गौर से सुनो। शब क़दर में अगर तुम ये चाहते कि तुम्हारी एक एक दुआ कबूल हो, आप यकीन करो दुनिया में हर साल जहाँ मैंने बताया वहाँ लोगों के 10-10, 12-12 साल के जो लाइफ के प्रॉब्लम्स थे, जो रुकावटें थी, जो ऑब्स्टिकल्स थी, वो दूर हुई। प्लीज़ लिसन व्हाट आई एम सेइंग, प्लीज़ लिसन व्हाट आई एम सेइंग, कि गुस्ल होने के बाद पहला काम ये करना कि सदका देना। किसी आप पहले से किसी यतीम को दे दो, पहले से आप इंडिया पाकिस्तान में जहाँ से भी है, या अभी भी अगर यूरोप अमेरिका में तो आप भेज दो। कैसा, किसी एक गरीब को, किसी एक यतीम को, किसी एक बेवा को उस रात में खाना खिला देना, उसका रोज़ा खुलवा देना। नियत आप बाद में भी कर सकते, आपके दिल में नियत है कि ये जो मैं दे रहा, ये शब क़दर का मैं सदका दे रहा, सदका दे रहा हो, जो भी आप शब क़दर के लिए दे दो। एक यतीम को खाना खिलाना, उससे तुम्हारे रास्ते खुलेंगे, उससे तुम्हारी दुआएं कबूल होंगी। इसलिए कि अल्लाह के पास जाके जब तुम मांगोगे तो तुम जब उसके बंदे को देख के मांगोगे तो अल्लाह तुम्हारी दुआ जल्दी कबूल करेगा। इसलिए देन यू कैन से कि परवरदिगार मैंने भी एक यतीम को खाना खिलाया, मैं भी गरीब हूँ, मैंने भी एक गरीब को खिलाया, तू मेरे रिज़्क़ को खोल दे। तो आप पहला काम ये करना कि आप पहले से दे दो और उस दिन रात में नियत कर लेना वो सदक़े की। मैं बहुत तेज़ी से जा रहा। उसके बाद जब आप मुसल्ले के ऊपर जाना तो 2 रकत नमाज, आमाल शुरू करने से पहले के मैं आमाल बता रहा। और एक चीज़ चेक करो उस रात में कि तुम किस किस से नाराज़ हो। अगर तुम्हारे रिश्तेदारों से अगर तुम नाराज़ हो तो शब क़दर आमाल शुरू करने से पहले प्लीज़ गौर से सुनो, आमाल बिफोर यू स्टार्ट योर आमाल चेक योर सेल्फ कि तुम किससे नाराज़ हो। उसको एटलीस्ट फ़ोन करो। ये व्हाट्सअप मैसेज नहीं करना कि इफ़ आई हर्ट यू आई एम सॉरी, वो मैसेज से सॉरी नहीं होती, बट यू हैव टू कॉल पर्सनली। कॉल करो, पर्सनली कॉल करके कोई रिश्तेदार को राज़ी कर लो। इसलिए कि आज तुम अल्लाह की बारगाह में जाके ये बोल रहे कि परवरदिगार तू मुझसे राज़ी हो जा, तो अल्लाह ये बोलता कि तुम कितने बंदों से तुम राज़ी हुए। अगर मैं अपने रिश्तेदार को आज माफ़ नहीं करूँगा तो देन डोंट एक्सपेक्ट कि अल्लाह भी हमको माफ़ करेगा। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर कोई आप कहीं और है, बैक होम आपके कोई रिश्तेदार है जिससे आप नाराज़ हैं, कोई मोमिन है जिससे आप नाराज़ हैं, उनसे जाके माफ़ी मांगो। उसके बाद अगर तुम्हारे
تمہارے ماں باپ زندہ ہے، تمہارے پیرنٹ زندہ ہے، تو اس رات میں اعمال شروع کرنے سے پہلے پلیز غور سے سنیں، اعمال شروع کرنے سے پہلے اپنی ماں کے پاس جاؤ، اپنے باپ کے پاس جاؤ، اور جا کر لٹرلی یہ بولو کہ ماں آئی ایم ریئلی سوری اف آئی ہرٹ یو، آپ مجھے آج کی رات معاف کر دو، ڈائریکٹ پرسنلی معافی مانگو، اس کے بعد پھر اعمال کے لیے جاؤ۔ اگر تمہاری ماں راضی ہو جائے، تمہارا باپ راضی ہو جائے، تو اس رات کی جو برکت ہے، اس رات کی جو رحمت ہے، وہ تمام تم کو ملے گی۔ یہ نہیں کرنا کہ ماں باپ سے معافی نہیں مانگیں گے اور جا کے اللہ کی بارگاہ میں اپنے لیے معافی مانگیں گے، اس لیے کہ شب قدر کے لیے معصوم امام کا جملہ ہے، یہ عابد بلرامی نہیں بول رہا، یہ معصوم امام بول رہا کہ اگر شب قدر کسی کے گناہ معاف نہیں ہوئے تو اس کے گناہ پھر روز عرفہ تک اس کو انتظار کرنا پڑے گا، بیچ میں موت آ جائے تو کیا ہوگا؟ یہ کرو، ماں باپ سے پہلے معافی مانگو، بولنا یہ جملہ کہ ماں مجھے معاف کر دے، ڈیڈ مجھے معاف کر دے۔ اس کے بعد جب یہ ماں باپ کو معاف کر دیا، مومنین سے معافی مانگ لی، اس کے بعد آؤ مصلی کے اوپر۔ جو اعمال آپ کو علماء کتابوں میں وہ تو ضرور کرنا، لیکن میں آپ کو بڑی شارٹ اعمال اور بالکل لاسٹ اسٹیج میں ہوں، غور سے سنو۔ ماں باپ کو معاف کر دیا، رشتہ دار کو معاف کر دیا، صدقہ دے دیا، غسل کر لیا، اب جب تم مصلی پہ آؤ تو جب تم اپنے اعمال شروع کرو تو سب سے پہلے 2 رکعت، کتابوں میں نہیں ہے، میں آپ کو بتا، ہمارے علماء نے بتایا کہ 2 رکعت شکر کی نماز پڑھنا۔ پہلے یو اسٹارٹ یور اعمال وتھ 2 رکعت شکر نماز، نیت کرو میں نماز پڑھتا ہوں 2 رکعت شکر کی، شب قدر قربت اللہ، ویری سمپل، فجر کی نماز کی طرح نماز پڑھو، بی بی کی تسبیح پڑھو اور ہاتھوں کو اٹھا۔ آپ بولیں گے شکر کی نماز سے کیوں شروع کرنا؟ اس لیے کہ یہ شکر ادا کرو کہ اللہ نے تم کو شب قدر دی، ہو سکتا میں مغرب کے بعد بیمار ہو جاتا، ہو سکتا افطار کھایا اور میرا پیٹ اپسٹ ہو جاتا، میں تیری اللہ کی بارگاہ میں عبادت نہیں کر سکتا تھا، اور اللہ یہ بول رہا کہ جب کوئی بندہ میرا شکر ادا کرتا ہے تو میں اس کی نعمت کو بڑھا دیتا۔ تو پہلا شکر یہ کرنا اللہ سے کہ مالک تیرا شکر ہے میرے پروردگار کہ تو نے شب قدر جیسی بلیسنگ والی رات ہم کو دی ہے، شب قدر جو ڈیسٹینی کو بدلنے والی رات ہے تو نے ہم کو دی ہے، مجھے رات ملی، اور یہ دعا کرنا کہ پروردگار پوری رات میں تیری عبادت کروں، مجھے موقع دے کہ میں توفیق دے کہ پوری رات عبادت کروں۔ امام علی نقی علیہ السلام اور امام حسن عسکری علیہ السلام کا واسطہ دے کے دعا کرنا کہ پروردگار عبادت، تیری عبادت کا شوق پیدا ہو جائے۔ 2 رکعت شکر کی نماز پڑھو، اس کے فوراً بعد 2 رکعت سلامتی امام زمانہ، اس لیے کہ وہ رات امام زمانہ کی رات ہے، ایک پاسبلٹی ہے، ایک چانس ہے کہ مولا کا ظہور فجر پہ ہو جائے، اس لیے کہ ظہور کی جو ڈیٹس بتائی گئی 15 شعبان ہے، شب قدر کی صبح ہے، اور 25 ذی القعدہ ہے، اور عاشورہ۔ 4 ڈیٹس میں سے کوئی ایک ڈیٹ امام کے ظہور کی ہے، زیادہ روایتیں عاشورے کی ہیں، بٹ یہ بھی ایک چانس ہے، یہ بھی علماء نے لکھا۔ تو آپ یہ دعا کرو کہ اللہ آج کی 2 رکعت شکر سلامتی کی نماز پڑھو، اور نماز پڑھ کے دعا کرو کہ پروردگار تو میرے امام زمانہ کو سلامت رکھ، جیسے اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن والی دعا ہے جو آپ پڑھتے ہوئے نماز پڑھو۔ کیوں؟ آپ یقین کرو کہ اس رات میں تم نے سلامتی امام زمانہ پڑھ لی اور امام زمانہ تم کو دیکھ لے تو 1 سال آئندہ شب قدر تک تمہارے اوپر رحمت ہے۔ میرا مولا بھی پلٹ کے بولے گا اللہ اس پہ بھی تو رحمت کو نازل کر، اس کو بھی تو سلامت رکھ، اس لیے کہ اس نے میری سلامتی کی دعا کی۔ یہ کر لے، 2 رکعت شکر کی نماز پڑھ لینا۔ اس رات میں بس تیسری نماز بتا رہا کہ اس رات میں اپنے گناہوں کو صرف معاف نہیں کرانا بلکہ اپنے مرحومین کو یاد کرنا۔ اگر کسی کے ماں باپ مر گئے، کسی کے رشتہ دار مر گئے، تو اس رات 2 رکعت نماز پڑھو، مغفرت والدین، اس میں تمہارے ماں باپ بھائی بہن دادا دادی نانا نانی پوری تمہاری انٹائر فیملی آ جائے گی۔ ویری سمپل نماز شب قدر میں پڑھو، پہلی رکعت میں الحم پڑھو اور الحم کے بعد سورہ خلق پڑھو، اور دوسری رکعت میں 1 الحم اور 1 مرتبہ سورہ کوثر، یہ پڑھ کر بیوی کی تسبیح پڑھ کر بالکل فجر کی نماز کی طرح ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کہ پروردگار آج شب قدر ہے، تو جیسے دنیا میں انسان زندہ ہے تو نے ان کو معاف کیا، اسی طرح تو گناہوں کی قید سے سارے ہمارے ماں باپ کو، سارے مرحومین کو بخش دے اور جنت تک لے کر چلا جائے، رحمتیں ان پہ نازل کر دے۔ اگر کوئی وادی برود میں ہے ان کو وادی السلام میں لا لے۔ آپ سارے مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا کرنا۔ آپ یقین کرو اگر تم یہ نماز پڑھو گے مغفرت کی اور ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرو گے تو ملینز کی تعداد میں لوگوں کی مغفرت ہوگی، وہ سارے ملینز شب قدر میں تمہارے حق میں دعا کریں گے۔ اگر میری دعا قبول نہیں بھی ہو رہی تو ان لوگوں کی دعا کی طرف سے اللہ میرے اوپر رحمت نازل کرے گا۔ یہ 3 نمازیں زیارت امام حسین اس دن روز لازم پڑھنا، اور یہ نیت کر کے پڑھنا کہ میں زیارت امام حسین پڑھتا ہوں شب قدر میں قربت اللہ۔ یہ نماز پڑھو
پڑھو، اس کے بعد جو آپ کے اعمال ہیں وہ اعمال کرو، اور زیادہ اگر چانس مل جائے تو نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام ضرور پڑھنا، اس لیے کہ وہ گناہوں کی معافی کے لیے نماز ہے، اس رات کے یہ اعمال میں نہیں ہے، نیمہ شعبان کے اعمال میں ہے، لیکن جتنی کثرت سے تم عبادت کرو اس میں اللہ اجر کرتا۔ یہ نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی، یہ نماز کے بعد رحمتیں آتی، یہ نماز ایک گارنٹی ہے، یہ موسٹ ریکمنڈڈ نماز ہے ہمارے پاس فقہ جعفری میں۔ یہ نماز پڑھو اور نماز پڑھ کے بولو کہ شب قدر ہے، میں نے یہ تحفہ دیا ہے جو تیرے حبیب نے ہم کو دیا ہے، تیرے حبیب کے نام پہ اس نماز کی برکت سے اللہ تو شب قدر کی ساری رحمتوں کو نازل کر دے۔